علي سيسي جاردي جنبه جاب اوفر هاباي اوفر هاباي ليفل ماتملا بقى مطمس اوفر هاباي اوفر هاباي بدماسي كارا ده تيرا يار وكي تيوتر هاباي تيوتر هاباي علي سيسي جاردي جنبه جاب اوفر هاباي اوفر هاباي وي جنتلمان همي بالك ديسي همي انا پٹائي تيري چوري کا ليسي همي نيرا چوپڑا توي ليونل ميسي جسے برا لگا واقعی ایسی کی تیسی بچپن سے سٹار اور لائٹ سے فلیشی دکت نہ ہمیں کوئی ایسی ویسی گرو اوپر والا ہمیں ویری بلیسی فل پاور لونڈ اینڈی نو بکیتی میرے گینگ میں نہ لونڈا کوئی چوکولیتی ٹھاکے لے جاؤں جیسے بکا ریتی تیری گرل فرینڈ بولے مجھے ہٹ می ڈیڈی مگر دے تو ڈوز کرے ارے پرابلم بتا دے تیری کر دیں گے سولو مارے آگے پیچھے دنیا یوں کرتی ریوولو بائیس سال کے ہیں لونڈے لگے دیسی آرنولڈ تیرے فیس جنہ ڈولا ہائٹی